من ذا الذي يشفع عنده الا باذنه. ہے کوئی جو اللہ کے سامنے اللہ کی دربار میں اللہ کی اجازت کے بغیر کسی کی سفارش کرے. اللہ کے سامنے اللہ کی اجازت کے بغیر کوئی نبی کوئی ولی کوئی بزرگ کسی کی سفارش نہیں کر سکتا جب تک کہ اللہ کی اجازت نہ ہو. جب تک کہ اللہ کی اجازت نہ ہو. جب اللہ اجازت دے پھر تو کر سکتے. اور حدیث پاک میں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا یشفع یوم القیامة ثلاثة الانبیاء ثم علماء ثم شہداء. انبیاء علماء اور شہداء. اس وقت کوئی کسی کا نہیں ہوگا. سب نبی سب انبیاء جمع ہوں گے اور وہ یا رب نفسی نفسی کہتے ہوں گے. مگر ایک ہے وہ ذات جو اس وقت بھی پکار رہی ہوگی یا ربی امتی یا ربی امتی.